वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात। और एक बहुत ही अफसोसनाक स्कैंडल सामने आया है। बहावलपुर यूनिवर्सिटी, जिसका जनूबी पंजाब में बहुत नाम है, वहाँ कहा जा रहा है कि नामुनासिब वीडियोस और उसके साथ साथ ड्रग्स की सप्लाई बहुत ज़्यादा है और ये पूरा एक स्कैंडल है। और इसके बारे में बारहा पुलिस ने कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया है इस हवाले से, और भी इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो एक्चुअली ये स्कैंडल क्या है, और इसमें कहा जा रहा है कि कोई 100 से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो हैं वो इसमें मुलव्वस हैं और टीचर्स भी इसमें मुलव्वस हैं, स्टाफ के बारे में भी कहा जा रहा है। सो ये एक बड़ी खबर है और ये बड़ा स्कैंडल है जिसके बारे में हमारे रिपोर्टर हैं लाहौर से इमरान लतीफ़ साहब, वो हमें आगाह करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी इमरान लतीफ़, ज़रा बताइएगा कि ये बहावलपुर यूनिवर्सिटी में मंशियात के हवाले से जो स्कैंडल सामने आया है ये एक्चुअली है क्या? बिल्कुल, ये बहावलपुर यूनिवर्सिटी में जो स्कैंडल सामने आया खासा अफसोसनाक है। 20 जुलाई को जो पुलिस ने नाके के दौरान जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर को गिरफ्तार किया, उनको रोका गया, मगर उन्होंने अपनी गाड़ी को मोड़ने की कोशिश की। पुलिस ने उनको दूसरी साइड से रोककर उनकी गाड़ी की तलाशी ली तो उनकी गाड़ी से जो बताया जा रहा है FIR के मुताबिक आइस बरामद हुई। इसके साथ साथ कुछ नाजेबा वीडियोज़ बरामद हुई। जब उनके मोबाइल को उन्होंने देखा, चेक किया, तो उसके बाद उनके केस FIR दर्ज की गई। इस मामले पर जो पंजाब हायर एजुकेशन की बजाय जो सी हायर एजुकेशन जनूबी पंजाब की जानिब से इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी गई, जिसकी सरबराही कर रहे थे DPI कॉलेजेस जनूबी पंजाब। इसके साथ साथ यूनिवर्सिटी के ही 4 प्रोफेसर साहिबान को इस इंक्वायरी कमेटी में शामिल किया गया, जिस पर पुलिस की जानिब से भी आला सतह की तहकीकाती कमेटी कायम की गई। DPO बहावलपुर की सरबराही में कमेटी कायम की गई। तमाम मामले का जायजा लिया गया। जो अब रिपोर्ट सामने आई है, काफ़ी होशुबा इंकशाफात इसमें सामने आ रहे हैं। जो हसास अदानों की रिपोर्ट सामने आई है, जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है इजाज अकरम, उनके हवाले से पता ये चला है कि उनका जो बयान भी सामने आया, उनका कहना है कि इस घनौने खेल में उनके जो मजीद 5 प्रोफेसर पे उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया। इसके साथ साथ इंक्वायरी कमेटी में ये भी इंकशाफ हुआ है तकरीबन 11 जो यूनिवर्सिटी के मजीद मुलाजमीन हैं वो भी बिलावास्ता और बिलवास्ता ड्रग पेडलिंग में, मनशियात फरोशी में मुलव्विस हैं। इसके साथ साथ जो चश्म कुशा हकाइक सामने GTV सामने लाया, जो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स प्रीमिसेस में यूनिवर्सिटी के बैठे होते थे ग्रुप स्टडी के लिए, या बॉय या गर्ल स्टडी कर रहे होते, उनकी वीडियोस बनाई जाती थी, उनको चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर के सामने पेश किया जाता था। जबकि जो लड़के होते थे उनके बारे में बताया जाता था कि वो ले दे के पैसे दे के छूट जाते थे, मगर जो लड़कियां होती थी उनको मजबूर किया जाता था उनको ताल्लुकात बनाने के हवाले से। इसके साथ साथ जो रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि जो यूनिवर्सिटी की प्रीमिसेस के बाहर कुछ पार्टीज भी मुनक्किद की जाती थी जिसमें फोर्स किया जाता था यूनिवर्सिटी की तालबात को। जबकि इस हवाले से यूनिवर्सिटी की इंतजामिया जो और इसके साथ साथ वाइस चांसलर इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर ने मुकम्मल तौर पर तरतीब की थी। इनका कहना है कि जी इस किस्म का कोई वाक़यात नहीं होता। जबकि ऐसे ही हकाइक जो GTV सामने लाया है कि ज़राए के मुताबिक गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में भी एक रिपोर्ट तैयार की गई थी और 2000 सफ़ात पर मुश्तमिल रिपोर्ट ये बताया जा रहा था, जिसमें इंकशाफ किया गया था कि यूनिवर्सिटी में गैर अखलाकी सरगर्मियाँ हो रही है, मगर इस मामले को दबा लिया गया। अब वाइस चांसलर इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का कहना है कि इस हवाले से जो किरदार कुशी की जा रही है ताकि उनका जो अगला टेन्योर उनको ना मिल सके। इस हवाले से उन्होंने जो IG पंजाब को भी खत लिखा और तरतीब की, मगर इस पर जो नहीं, तो इसमें तो ज़ाहिर चीजें सामने आ गई हैं। ये तो एक आपने बताया, उसके बाद भी दूसरा वाकया हुआ था जिसमें कुछ स्टूडेंट्स को या दोबारा स्टाफ को ही पकड़ा गया था, उनके पास भी ये चीजें मौजूद थी। तो क्या यूनिवर्सिटी में जाके पुलिस हुकाम ने कोई इन्वेस्टिगेशन की है, स्टूडेंट से कोई बात की है? जी बिल्कुल, पुलिस की जानिब से जो तहकीकात का दायरा कार है उसको मजीद बढ़ा दिया गया है, क्योंकि जैसे जैसे इंकशाफात सामने आ रहा है अब फैसला किया जा रहा है कि जो यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट्स हैं, अमला है, उनके जो मनशियात इस्तेमाल करते हैं या नहीं, इस हवाले से टेस्ट कराने का फैसला किया गया। दूसरी जानिब तमाम जो स्टूडेंट जो जिन पर शकूक व शुबहात हैं और रिपोर्ट में इंक्वायरी रिपोर्ट में नाम सामने आए हैं, उनके साथ साथ जो ताने बाने दूसरे अशखास के साथ मिलते हैं उनकी इंक्वायरी की जा रही है ताकि जो नत्थी हो रही है, ये जो मामला एक दूसरे से, इनका कोई हल निकाला जा सके और हकाइक सामने। इस हवाले से गुज़िश्ता जो वज़ीर आला पंजाब की जानिब से भी आला सतह की इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी गई है। सेक्रेटरी मादनिया इसकी इंक्वायरी कमेटी में सरबराह मुकर्रर की गई है। तमाम तर जो अदारों के जो नुमाइंदे होंगे इस इंक्वायरी कमेटी में शामिल होंगे और जल्द अज जल्द रिपोर्ट पेश की जाएगी। जो DPO बहावलपुर की जानिब से रिपोर्ट पेश की गई थी वो भी वज़ीर आला पंजाब को इरसाल कर दी गई। दूसरी जानिब हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से भी जो पंजाब की दीगर यूनिवर्सिटीज़ में वहाँ पर सख्ती से इस बात को मॉनिटरिंग शुरू कर दी गई है। कोई किसी भी किस्म की नाजेबा हरकत और इस किस्म के अगर वाक़यात दीगर यूनिवर्सिटीज़
یونیورسٹیز میں بھی ہو رہے ہیں ان کو بر وقت روکا جا سکے. جبکہ اگر بات کریں بہاولپور میں تو بہاولپور میں جو وہاں کے مقامی لوگ ہیں انہوں نے پولیس کے حق میں تعریفی بینر لگائے اور خاص تحفظات پائے جانے والدین کی جانب سے, جو اہل خانہ کی جانب سے, کہ ہم بچیوں کو پڑھنے کے لیے بھیج رہے ہیں اور اعتبار کر کے بھیجتے ہیں. اس حوالے سے جو قصبے دیہات کے لوگ ہیں سب سے زیادہ اس پہ متاثر ہو رہے ہیں, ضلعی انتظامیہ کا اس میں کیا موقف ہے؟ اس معاملے کی شفاف حقیقت ضلعی انتظامیہ کا ڈی پی او کا جیسے آپ نے بتایا انہوں نے تو یہ پوری رپورٹ کی ہے, اور کوئی ایسا اعلیٰ افسر کوئی وہاں پر آیا ہے یا کسی نے اس پہ نوٹس لیا ہو یا کسی کی طرف سے کوئی خاص انوالومنٹ ہو؟ جی بالکل, اس معاملے کا جو نوٹس لیا گیا وزیر اعلیٰ پنجاب انکوائری کر رہے ہیں, مگر جو الزامات لگائے ہیں وائس چانسلر اسلامیہ یونیورسٹی نے, ان کا کہنا تھا کہ جی وہاں کے جو مقامی جو سیاستدان ہیں ان کی جانب سے کردار کشی کی جا رہی ہے تاکہ یونیورسٹی کی جو انرولمنٹ ہے وہ بھی متاثر ہو اور ان کو دوسرا ٹرینور نہ مل سکے. اس حوالے سے سیاسی ان کا کہنا تھا کہ جو شخصیات ہیں بہاولپور یونیورسٹی سے متعلقہ وہ ان کو اثر اور رسوخ ثابت کرنے کی کوشش کری ہے, مگر ایسا ہو نہیں رہا. جو انکوائری کمیٹی اب تک سامنے آ رہی ہے, رپورٹس بھی ہو رہی ہیں, اس میں تو تمام تر ذمہ دار یونیورسٹی کے جو انتظامیہ ہے, سیکیورٹی افسران ہیں, پروفیسر صاحبان ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو ملازمین ہیں وہ ابھی تک پائے جا رہے ہیں. مگر ابھی تک جو حکمی جو رپورٹ ہے وہ وزیر اعلیٰ کو جب 1-2 روز میں پیش کر دی جائے, جس میں تمام تر جو مسائل ہے, جو حقائق کے پردہ اٹھایا جائے گا, تمام معاملے کو جو سامنے لائے گا, جس پر جو ملوث افراد ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جائے گی. جی ٹھیک ہے, اور یہ کتنے دن میں ہوگا جو آپ نے بتایا کہ یہ کب ان کی ملاقات ہے جس میں یہ سارے فیصلے ہوں گے اور ڈیسائیڈ ہوگا؟ انکوائری کمیٹی تو تشکیل دے دی گئی ہے, جو اس کے ٹی آرز ہے وہ اس کی مطلب نیکسٹ ڈیٹ کیا ہے جب کوئی رپورٹ؟ جی میرا مقصد یہ ہے کہ انکوائری کمیٹی بالکل آ گئی ہے, ان کی طرف سے جو پہلی رپورٹ ہونی تھی یا پہلی باتیں جو ہمیں سننے کو ملی وہ آپ نے سب شیئر کی, لیکن نیکسٹ اس کا کوئی لایا عمل اس طرح سے طے کیا گیا ہے کہ جی فلاں فلاں دن اس کی رپورٹ فائنل آئے گی یا اس پہ فیصلہ ہوگا؟ اور یہ سوال پوچھنے کا مقصد یہ ہے عمران صاحب کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کی چیزیں سامنے آتی ہیں, چند دنوں اس پہ کمیٹی بیٹھتی ہے, کوئی کمیشن بنتا ہے, اس کے بعد وہ دوبارہ کہاں چلے جاتے ہیں, کیا ہوتا ہے, سب ختم ہو جاتا ہے. تو کیا اس کے بارے میں کوئی فائنل ڈیٹ دی گئی ہے؟ بالکل, جو انکوائری کمیٹی بنائی گئی ہے اس کو 4 روز کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے. 4 روز میں جو انکوائری کمیٹی ہے تمام تر معاملات کو ابتدائی طور پہ تحقیقات کر کے جو متعلقہ افراد ہیں ان کو اس قرار واقعی سزا دے گی. اس کے ساتھ ساتھ جو چیف سیکیورٹی آفیسر کے خلاف جو مقدمہ درج ہوا ہے اس کا بھی ٹرائل شروع ہو جائے گا, جو عدالت میں معاملہ چل جائے گا, اس کی تحقیقات وہاں پر جاری رہے گی. مگر جو معاملے کی سنگینی کے حساب سے جو دیگر سیکیورٹی کے ادارے ہیں وہ اپنی جو کارکردگی اور اپنے جو کام ہے وہ جاری رکھیں گے, اور مکمل طور پہ چیکنگ کی جائے گی, معاملے کو سلجھایا جائے گا کہ گتھیاں کہاں تک جا کے الجھی ہیں ان کو سلجھانے کی کوشش کی جائے گی تاکہ جو حقائق ہے اس پہ پس پردہ افراد کو سامنے لائے. اس حوالے سے خاصا لمبا ایک پروسیس درکار ہوگا, مگر جو وزیر اعلیٰ نے انکوائری رپورٹ مانگی ہے 4 روز میں, تاکہ جو منشیات فروشی وہاں پر ہو رہی تھی اور جو نازیبا حرکات کے معاملے سامنے ہیں, جو وائس جو میسیجز کے ساتھ ساتھ جو گروپ واٹس ایپ کی چیٹ سامنے ہو, تو وہ میسیجز دیکھ کے تو اس پر جو تمام جو مکاتب فکر ہے پریشان ہے, اس حوالے سے جلد از مطالبہ کریں کہ جو پنجاب حکومت اس کے ساتھ ساتھ جو ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے جو ملوث افراد کے خلاف کارروائی کرے تاکہ لوگوں کو جو ذہنی اذیت اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, کہ جو تعلیمی درسگاہ میں ایسا سارا کچھ ہو رہا ہے تو اس پہ لوگ خاصے پریشان دکھائی دے رہے ہیں. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ عمران لطیف آپ کا, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے, بہت شکریہ. اور یہ پرابلم یونیورسٹیز کے حوالے سے میں نے ایک بار پہلے اس پہ شو بھی میں کر چکی ہوں, لیکن یہ بہت ہی عجیب حالات ہو گئے ہیں. اور جس طرح انہوں نے چیف سیکیورٹی آفیسر کے بارے میں بتایا کہ لڑکیوں کو وہ بلیک میل کر رہے ہیں یا ان سے تعلقات بنانا چاہتے ہیں, بہت انفارچونیٹ ویڈیوز باقی یونیورسٹیز کی بھی آئی ہیں جہاں ٹیچرز نے یا پروفیسرز نے اس طرح کی کوشش کی ہے. اپنے بچوں کو بچیوں کو اس بارے میں آگاہ کیجئے اور ان کو اتنا کانفیڈنس دیجئے کہ اگر کوئی چیز اس طرح کی ہو جاتی ہے یونیورسٹی یا کالج میں تو وہ گھر آ کر بتائیں. بہت سی لڑکیوں کو اس طرح بھی مینیپولیٹ کیا جاتا ہے کہ دوستی کر لو یا تعلق بنا لو تو تمہارے نمبر اتنے آ جائیں گے, تمہیں یہ پیپر روک لیا جائے گا, ورنہ پھر ایموشنل بلیک میل ہوتا ہے اور اس طرح کا پیپر والا بلیک میل ہوتا ہے. تو یہ تمام چیزوں کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے بچوں کو کانفیڈنس میں لیں اور ان کو اتنا کانفیڈنس دیں کہ وہ گھر آ کے آپ کو یہ مسئلہ بتا سکیں جیسے کہ یہاں بتایا گیا. اینڈ نیکسٹ ایک اور چیز یہ ہے کہ چاہے آپ کو اپنے بچوں کے بیگز چیک کرنے پڑے, ان کے کپڑے چیک کرنے پڑے, آپ کریں, کیونکہ آپ اپنی اولاد کو بہتر جانتے ہیں. آپ کو پتا ہے اس کے موڈ سوئنگز ہیں, آپ کو پتا ہے اس کا موڈ خراب ہے, یا آپ کو پتا ہے کہ یہ کسی ڈرگز میں
تو نہیں چلا گیا ہے. یہ تمام چیزیں آپ مانیٹر کریں. بچوں کو ایسے ہی لڑکے لڑکیوں کو نہ چھوڑ دیں جو کالج اور یونیورسٹی کے ہوئے کہ اب تو یہ بڑے ہو گئے, چلیں جی اب ہمیں کوئی وہ نہیں ہے. آپ کو پتہ چلتا ہے, آپ کو ان کی حرکات سے پتہ چلتا ہے, ان کی مہک سے پتہ چلتا ہے, ان کی بہت سی ایسی چیزوں سے پتہ چلتا ہے. گو کہ ہمیں شاید وہ والی ڈرگز کی آئیڈیا نہ ہو, لیکن ہمیں بہت سی چیزیں آنکھیں دیکھ کر اندازہ ہو جاتا ہے اولاد کی کہ کیا یہ اسی طرح سے ہے جس طرح پہلے تھا یا اس میں چینج آ گیا ہے. تھوڑی سی یہ کوشش ماں باپ کو بھی کرنی ہوگی اور اس میں آواز اٹھانی ہوگی تاکہ ایک فیصلہ, جو بھی فیصلہ آنا ہے وہ فیصلہ آئے, وہ سامنے آئے لوگوں کے, دوبارہ اس معاملے کو دبایا نہ جائے. ہم کوشش کریں گے کہ ہم اسے دوبارہ فالو اپ کریں. ایک بریک یہاں پر آ گیا ہے. بریک کے بعد جب ہم واپس آتے ہیں تو ہم آپ کے آج بالوں کے حوالے سے بھی بات کریں گے, اور کچھ دیر بعد ہم آپ یہ جو مائیگرین ہوتا ہے, سر کا درد مائیگرین, جو کہ بہت تکلیف دہ ہوتا ہے اور اس میں آپ کو بڑی پریشانی ہوتی ہے, اس کا کوئی مکمل علاج ہے یا نہیں, اس حوالے سے بھی بات کریں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے.